बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट खबर आई है। रात गए सुबह उठे तो पता चला कि क्या कुछ हो गया पाकिस्तान में, क्योंकि आप लोग कहते कि पाकिस्तान की जो मतलब हमारे लोकल न्यूज़ हैं उसके हवाले से भी ज़रूर बात कीजिएगा। आप लोगों को याद होगा 9 मई का वाक़या हुआ था, और 9 मई का वाक़या जो है वो उसमें आर्मी की जो जितनी भी तनसीबात थी, जो मैस थे, उनकी जो रहाइशगाहें थी, वहाँ पर जो वो अटैक किया गया था, हमला किया गया था पीटीआई के कारकुनों की जानिब से। अब उसमें जो है वो सब लोगों ने देखा क्या कुछ हुआ, किस कदर जलाओ घेराव किया, तोड़ा फोड़ी की गई। जो आर्मी के कर्नल जनरल्स हैं उनके घरों के अंदर घुस गए और उनके जो है वो किसी के फ्रिज से स्ट्रॉबेरी निकाल के खा गए, किसी का मोर उठा के ले गए, किसी का जो है वो गमले तोड़ दिए, टीवी वगैरह, मतलब क्या कुछ नहीं किया। बदतमीज़ी, तूफ़ान बदतमीज़ी हो गई। तो उसमें क्या कहते हैं कि जो ये इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद ये सारा वाक़या जो है वो पेश आया। उसके अलावा जो फिर आप लोगों ने बाकी देखा कि क्या कुछ हुआ। शेरपाव जलाओ घेराव केस जो हुआ था, तो उसमें जो 9 मई के मुल्ज़िमान थे सबको 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई है। तो इसके हवाले से बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि 10-10 साल की सज़ा और किन किन लोगों को दिए। तो शाह महमूद कुरैशी के साथ क्या हुआ है, उनको बरी कर दिया गया है, लेकिन बरी होना अलग बात है, रिहाई मिलना अलग बात है। क्योंकि आपको याद होगा कि जितने भी ये 9 मई के वाक़े के बाद मतलब एक अजीब ही सिनेरियो देखने को मिलता था कि अदालत कहती थी ये तमाम केसेस से बरी हो गया है, फिर उसको कोई आके उठा लेता था किसी और केस के अंदर, पुलिस खड़ी हुई होती थी। शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ भी कई मरतबा ये सीन हम लोगों ने देखा। ठीक है, तो अब ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को तो बरी कर दिया गया है, क्योंकि उनके ऊपर इश्तियाल अंगेज़ी की तकारीर और पता नहीं जलाओ घेराव की जो वो उकसाना, इस तरीके की जो बातें की जा रही थी, जबकि वो साबित नहीं हो सका, क्योंकि वो कराची में अपनी अहलिया की अयादत के लिए जो है थे 9 मई को यहाँ पर मौजूद थे। इसलिए उनको उनके ख़िलाफ़ कोई केस साबित नहीं हुआ और उनको बरी कर दिया है, रिहाई नहीं मिली है, ये बात याद रखिएगा। क्योंकि रिहाई के बाद फिर कोई केस जो है वो लगा के फिर उनको पकड़ा दिया जाएगा, भाई चलो तुम जो है वो अब दोबारा से तुम्हारे ऊपर एक और केस ठोक दिया। ठीक है, आपको पता है साइफर केस में ऑलरेडी वो बरी हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, और अब डॉक्टर यास्मीन राशिद, मोहम्मद सरफराज चीमा, मियाँ महमूद रशीद, एजाज चौधरी, इन लोगों को 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई गई हैं। अब आप एक बात बताइए कि 10-10 साल की सज़ाएँ लोगों को हो गई हैं, क्योंकि वहाँ पर ये लोग मौजूद थे इस्लामाबाद में। इन लोगों के जो बयानात, इनकी तकारीर वगैरह जो भी थी, उसमें इश्तियाल अंगेज़ी पाई जा रही थी, जिसमें जो हमारे आर्मी की जो अमलाक है उसको नुकसान पहुँचाने की हवाले से वो सब ने सुना। फिर उसके बाद उन्होंने अपने आप को डिफेंड भी किया, ग्लोरीफाई किया अपने इस अमल को। तो वो अब अदालतों ने जो है वो सबूत और शवाहिद के बाद जो है वो काफ़ी ज़ाहिर है कि एक वकील जो उनको डिफेंड कर रहा है तो उसकी भी कोई काबिलियत होगी कि वो उसने केस को इतना लंबा लटका दिया, वरना इसमें फ़ौरन ही सज़ा, इस टाइप के केसेस में फ़ौरन सज़ाएँ हो जाती थी। ठीक है, तो अब यहाँ पर ये कि इन 4 अफराद को 10-10 साल की सज़ा हो चुकी है। ठीक है, अब उस पर अमल कब होगा इसको अदालत का देखें। पता है कि सज़ा सुनाना एक अलग चीज़ है और हो जाना एक अलग चीज़ है, क्योंकि अब इसमें वकील जो है वो बीच में कूदेंगे और वो अदालत के इस फैसले को चैलेंज करेंगे, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, उसको चैलेंज करने में ही 1-2 साल मज़ीद लग जाएंगे। अच्छा, अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बताता हूँ कि पीटीआई का मुस्तकबिल क्या होगा, क्योंकि जिस तरीके से ये मामला चल रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया गया, तो मेरे जहन में एक बात आ रही थी, पता नहीं आप लोगों को बुरी लगे या अच्छी लगे, कि इमरान खान के हवाले से भी कोई ऐसा बयान सामने नहीं आया कि उस दिन उन्होंने आर्मी के तनसीबात जो अमलाक है उसको नुकसान पहुंचाने की कोई बात की हो या नहीं की हो। तो शायद अदालत ऐसा कोई फ़ैसला दे दे कि उनको भी इन तमाम केसेस से बरी कर दिया जाए। ठीक है, जबकि जो दीगर जितने भी अरकान हैं जिनको गिरफ़्तार किया गया है, जिनको सज़ाएँ हुई हैं, उनके बयानात मिले जुले से, मतलब इस तरीके से कि अप्स एंड डाउन्स करके अगर आप देखें तो वो इन हमलों की मुखालफत के बजाय या उसको कंडेम करने के बजाय उसके हक़ में नज़र आते थे। फिर बाद में उन्होंने
آرمی کے خلاف جو باتیں کی آپ لوگوں کو سب کو پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ عمران خان کے حوالے سے بات کروں گا کہ عمران خان کا فیوچر کیا ہے، پی ٹی آئی کا فیوچر کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ سب لوگوں کو جو ہے نکالنے کے بعد نئی کوئی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جنریٹری آئے اس میں اور عمران خان کا ساتھ دے، ٹھیک ہے، اور شاید جو ہے وہ پھر کوئی پالسڈ لوگوں ادھر ادھر سے جیسے اٹھا کے پارٹیز بنا لی جاتی ہے نا، کوئی پی پی وی سے اٹھا لیا، کوئی نون لیگ سے، کوئی کہیں سے، کوئی کہیں سے، ہو سکتا ہے کہ اب جو ہے وہ جینیون کچھ لوگ آئے اس میں اور وہ شاید اس کو پارٹی کو لے کے آگے چلیں۔ تو ہو سکتا ہے ایک میرے ذہن میں ایک بات آ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ عدالت سے عمران خان کو بری کر رکھ دیا جائے۔ سیکنڈ چیز جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے، کیوں اس کی وجہ کیا ہے جو میں نے بات کی ہے، کیونکہ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسے ہی عمران خان کے حوالے سے بھی کوئی ثبوت نہیں ملے ہیں، تو یہ 9 مئی والے واقعے میں عمران خان کو میرے خیال میں بری کر دیا جائے گا۔ لیکن اب پتہ نہیں، کیونکہ ظاہر عدالتیں اور حکومت اور ادارے جانتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا کچھ کیسز ہیں جن کے ثبوت بھی ملے ہیں، تو اس حساب سے لگ رہا ہے کہ مشکل ہے یا ناممکن لگ رہا ہے۔ تو پھر اگر عمران خان کو کچھ ہو جاتا ہے تو کون پارٹی سنبھالے گا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ ان کے بیٹے ہیں قاسم سلمان، ہو سکتا ہے ان کو اس کی قیادت ملے، یا ہو سکتا ہے کہ ان کے آنے کے بعد یا عمران خان کو اور زیادہ کوئی لمبی سزا مل جائے، عمران خان کا بری ہونا جو ہے ممکن ہو جائے، یا پھر کوئی ڈیل کر کے باہر بھیج دیا جائے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی بات ذہن میں آ رہی ہے، جو مطلب جو لوگوں کے تاثرات ہیں، جو میرے اپنے تاثرات ہیں، وہ یہ کہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ اب اپنی پارٹی کو ہی بنائے، ٹھیک ہے، اور پھر ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو معاملہ ہے وہ پورا ختم ہوتا ہوا نظر آئے، ٹھیک۔ لوگوں کے ذہن میں عمران خان کا ایک کریز چل رہا ہے، بس یہ کہ عمران خان ہے، کیا کیا ہے، کیا نقصانات پہنچائے ملک کو وہ لوگ بھول چکے ہیں، کیا فائدے پہنچائے، کیا اچھے کام کیے وہ بھی لوگ بھول چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن کچھ ایسے فیصلے ہیں کہ جس کی وجہ سے پاکستان کو کافی نقصانات ہوئے ہیں، تو وہ بھی لوگوں کو نظر میں رکھنے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور سب کو پتہ ہے، میں بھی بتا چکا ہوں، بڑے بڑے تجزیہ کار بھی بتا چکے ہیں، اور خبریں باقاعدہ طور پہ آپ کو انٹرنیٹ پہ پی ڈی ایف کی صورت میں بھی مل جائیں گی، اور ویسے بھی گوگل کریں گے تو آپ کو ان کے کارنامے نظر آ جائیں گے یہاں پر۔ خیر، میں کسی کے خلاف نہیں ہوں، نہ کسی کے حق میں ہوں۔ بہرحال یہ کہ پاکستان کی سیاست کا جو اونٹ ہے وہ کسی کروٹ بیٹھے، تاکہ ہم عوام کے اوپر بھی جو ہے وہ نظر کرم ہو، اور ہم لوگوں کو بھی کوئی ریلیف ملے، کیونکہ ہم لوگ تھک گئے۔ آئے دن کی یہ جو خبریں آ رہی ہیں اس قسم کی، فضول قسم کی، کبھی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پبلک انگیج ہوئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہمیں کچھ آگے کی طرف چلنا چاہیے، اور نیوز چینلز کو بھی چاہیے کہ ان سب چیزوں سے ہٹ کے کچھ اچھی خبریں سنائیں، تاکہ ہم بھی کچھ عوام کو جو ہے وہ مطلب ہم عوام بھی کچھ پروگریسو کر سکیں، جو ہمارے ویورز ہیں ان کو بھی کچھ اچھا دکھا اور سنا سکیں، ٹھیک ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ واقعات ہیں ملک کے اندر، بہت زیادہ ایسے معاملات ہیں، جیسے کل میں نے سوات والا معاملہ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ اگر آپ لوگوں نے نہیں دیکھی وہ ویڈیو تو ضرور دیکھ لیجیے گا کہ سوات میں کیا کیا ہے خونخوار درندے نے اپنے شاگرد کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز ہے، اور بقیہ چیزیں ہیں۔ اب یہاں پر آرمی کہاں اسٹینڈ کرتی ہے، موجودہ حکومت کہاں اسٹینڈ کرتی ہے، اس سے کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جو حکومت کام کر رہی ہے وہ اپنا بہترین کام کر رہی ہے، وہ اس پہ کام کرتی رہے گی۔ آرمی ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جو بھی کام کر رہی ہے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی رہا ہو یا نہیں ہو، ٹھیک ہے۔ لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ باقاعدہ طور پہ آرمی کے جوانوں کو کھڑا کر کے کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں سیاست جھاڑ رہے ہیں، اپنی تعلیم جھاڑ رہے ہیں، یہ آرٹیکل وہ آرٹیکل، یوں اور یوں۔ تو یہ سب چیزیں جو ہے نا وہاں اچھی لگتی ہیں، کہ جہاں پر اگر آپ ایک بات بتائیے، جو دہشت گرد ہوتے ہیں رات کی تاریکی میں جب آپ کے لوگوں کے اوپر حملے کر رہے ہوتے ہیں، خود کچھ دھماکے کر رہے ہوتے ہیں، تب وہ آرٹیکل کہاں چلے جاتے ہیں۔ تو آرمی اگر ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے تو آپ جو ہے اس کو ڈیفینڈ کر کے اپنے آرٹیکل، اپنی تعلیم جھاڑ رہے ہوتے ہو، یہیں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کس طرف آپ لوگوں کا جھکاؤ ہے۔ بہرحال اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اور کوئی بات بری لگے تو معذرت۔ چینل پہ نئے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کے آل پہ کلک کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کر دیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔